دن پہ دن گاڑیاں مہنگی ہو رہی ہیں تو گاڑیوں میں جان ہے کوئی نہیں. ایسی گاڑیاں مہنگی تین ٹبے جیسی گاڑیاں بنا رہے ہیں. جتنی بھی گاڑیاں آ رہی ہیں پاکستان کے اندر وہ ان کا پینٹ اکھڑنا شروع ہو جاتا ہے تین چار پانچ سال کے بعد. چھوٹی گاڑی آپ لگا لیں 16-17 lakh پہ چلی گئی ہے. اب لوگوں کی بائنگ پاور ہی نہیں ہے, کووڈ کے بعد ساری چیزیں ویسے ہی ڈسٹرب ہو گئی ہیں تو لوگ ایون اپنی گاڑیاں بیچنے پہ مجبور ہو گئے ہیں. اگر ہمارے ٹیکسز زیادہ ہوں گے تو آبویسلی ہماری پرائس زیادہ ہوگی. پرائسز مارکیٹ میکینزم سے کنٹرول ہو رہی ہیں, گورنمنٹ پرائسز کنٹرول نہیں کرتی. کئی گاڑیوں میں ہم نے نئی گاڑیوں میں زیرو میٹر میں ہم نے فرق بتائے ہیں اگلوں سے. میں نے کہا کہ دیکھ لیں جی, یہی گاڑی آپ کی ایکسیڈنٹ ہو جائے تو آپ ہمارے متھے لگ جائیں گے. آپ کے پاس مطلب کوئی بھی اچھی گاڑی ہے جو 1800-2000 cc کی گاڑی ہے لگتی ہے, آپ تھوڑی سی بھی آپ کے پاس سے کوئی ٹکر ہو کے چلی جاتی ہے, اس پہ کتنا ٹھیک ٹھاک خرچہ آ جاتا ہے. کسٹمر جب ہمارے پاس آتے ہیں تو وہ یہ گلہ کرتے ہیں, یار ہم اتنے پیسے بھی لگا رہے ہیں, 20 لگا رہے ہیں, 15 lakh لگا رہے ہیں, تو ہمیں کوئی پینٹ کا وہ لطف جو پہلے آتا تھا, جو مزہ تھا, وہ ابھی نہیں مل رہا. ابھی دنیا لائٹ ویٹ گاڑیوں کی طرف جا رہی ہے اور اس میں ایروڈائنمکس فیول سیونگ کا کانسیپٹ ہے, 147 ریگولیشن ہے, اس میں سے ہم ابھی 15 کو بیسیکلی اڈاپٹ کرنے جا رہے ہیں. جتنی گاڑی بھی پاکستان میں بن رہی ہیں تو ان کے پیسے تو لوگ دیتے ہیں, لیکن اس میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ ان کے اندر ایک ایئر بیگز نہیں ہوتے. اگر ایئر بیگ ہماری ریگولیشن ہو تو پھر پاکستان میں ہم کسی ایسی گاڑی کو لائسنس نہیں دیں گے جس میں ایئر بیگ, فرض کریں 2 ایئر بیگ کی ریگولیشن ہو تو ہم 2 کے بغیر والی کو لائسنس نہیں دیں گے. اگر اس میں ٹیکسز کی کمی پہ ایگری کیا جاتا ہے اور ڈالر سٹیبل رہتا ہے پھر تو آپ کہہ سکتے ہیں. پہلے گاڑیاں جو آئی ہیں اس سے پہلے وہ ریپیئر ہو جاتی تھیں, ان میں اتنی جان تھی, وہ ڈینٹر بنا لیتا تھا. اب اتنی پتلی چادر ہے یہ بڑی مشکل سے قابو کرنی پڑتی ہے ہمیں. مٹیریل ذرا اچھا استعمال کریں گے تو اس میں بہتری آئے گی, اس میں اس کی اتنی لائف بڑھے گی تو اس کی اس سے اپنا ان کا جو ہے وہ نام بھی مشہور ہوتا ہے, ریڈیوز ہوتا ہے, تو ان میں ان کو اپنا ہی فائدہ ہے. اب مقابلہ جب ہوگا تو کوالٹی پہ ہی ہوگا, کوالٹی اور پرائز پہ ہی ہوگا, اور اس وقت کمپنیز آ چکی ہوئی ہیں. آئی ایم ناٹ سیٹسفائڈ. ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ ہمیں سپورٹ کرے, ہمارے کوئی اچھی ہیلدی وہ جو انیشیٹو لے تاکہ عوام کو بھی تو کوئی سہولت ملے.